صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد. تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی جانب سے آپ کے لیے پیش خدمت ہے 32 صفحات پر مشتمل رسالہ بنام بری سنگت کا وبال. آپ اس رسالے میں پڑھ سکیں گے گلوکار کی توبہ، اولاد کو عالم بنائیے، باڈی بلڈنگ کا جنونی، درس فیضان سنت کی برکتیں، عقائد کی اصلاح ہو گئی، خوف خدا سے رونے کی حلاوت، اور اس کے علاوہ مزید دلچسپ معلومات. آپ اس رسالے کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatislami.net سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج ہی اس رسالے کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجیے. نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، آراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیر و خزانہ حاصل کیجیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.